बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दास्तान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जारी है। अब तक का रिकैप क्या है कि मुख्तलिफ़ वाक़यात हो गए हैं। नारे नमरूद वाला वाक़या हो गया है, बुतखाने वाला वाक़या हो गया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फ़रिश्ते ने बताया कि आपके यहाँ औलाद होगी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हो गई है। इस्माईल अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आ गए हैं। इसहाक़ अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आ गए हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक कह लीजिए मैदानी इलाके में ख़ैमा ज़न है अपने अहले खाना के हमरा। कल हमने यहाँ दास्तान रोकी थी कि अब यहाँ पर एक ऐसा हुक्म खुदाबंदी आता है जो इस दास्तान को बिल्कुल एक नया मोड़ देता है। वो क्या है? हमने कहा था कलर्स करेंगे, आज आपकी इस खिदमत में अर्ज करते हैं। शब और रोज इस तरह बसर हो रहे हैं और आप जानते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद अल्लाह ताला ने कितने सालों बाद, और वो सारा बयान हो गया। अब आपको हुक्म दिया गया कि इस मासूम बच्चे इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा जनाब हाजरा सैकड़ों मील दूर एक ऐसी वादी में छोड़ आइए जहां ना आदम था, ना आदमजाद, ना पानी था, ना जरखेजी, चार तरफ तपती संगलाख चट्टानें, नो मैंस लैंड। ये बिल्कुल एक दास्तान का नया रुख है, अगर मेरी आवाज बढ़ा सके कि अल्लाह के नबी को हुक्म हो रहा है अपनी औलाद को और अपनी ज़ौजा को ऐसे मकाम पर हुक्म हुआ जनाब हाजरा और उनकी औलाद को ले जाइए, उस वादी में छोड़ आइए। एक बाप हो के सोचें जो औलाद वाले हैं, हुक्म दिया जाए कि आप अपने बच्चे से जुदा हो जाइए, मुश्किल है, चलें अगर इसको बर्दाश्त कर भी लें। हुक्म दिया जाए बच्चे को कहीं छोड़ आए, बहुत मुश्किल है, चले एक लम्हे को सोचें बर्दाश्त कर लिया जाए। हुक्म दिया जाए बच्चे को उसकी माँ समेत पहाड़ों की वादी में छोड़ आए जहां बज़ाहिर मौत यकीनी है, इसलिए कि जिंदा रहने के लिए कुछ रिसोर्सेज चाहिए ना। मतलब आज मैं इस माहौल में भी रह रहा हूं, अगर कुछ चीजें सल्ब हो जाए, खाना पानी ये वो, तो फिर कितना जीऊंगा। ये तो उस ऐसी जगह की बात हो रही है जहां पर कोई रिसोर्स अवेलेबल ही नहीं है, तो डिस्कनेक्ट होने की तो बात ही नहीं है, अवेलेबल ही नहीं है। तो सोचें बाप के दिल पर क्या गुजर रही होगी। लेकिन क्या कहने हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के? पहले खुदा ने नमरूद जैसे बादशाह के सामने ला खड़ा किया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम साबित कदम सुरखरू हुए। फिर अगला मरहला आया, 80 साल के बाद औलाद हुई, लेकिन फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रब ने आजमाइश में डाला, गोया अपने हाथों अपने बेटे और ज़ौजा को बज़ाहिर मौत की वादी में छोड़ाइए। अल्लाह का नबी खड़ा है अल्लाह के हुक्म के आगे, क्या कहने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के? सर झुकाया, सवारी तैयार की, ऊँटनी तैयार की, काफिला रवाना हो गया। काफिला जा रहा है। ज़ौजा ने पूछा कहां? कहा रब का हुक्म है। क्या कहने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा के? सर झुका लिया, जानती नहीं है अभी इस वक्त मंजिल क्या है, अल्लाह का हुक्म है ठीक है, नहीं जानती कहां जा रहे हैं। और फिर सफर का आगाज हो। अब ये तारीख इंसानी का एक अजब सफर है जहां 3 मुकद्दस अफराद जा रहे हैं सवारियों पर। मंजिल वो है जो अल्लाह ताला ने बताई है, अल्टीमेटली क्या होना है अल्लाह ही जाने है। अल्लाह का हुक्म है चल पड़ा, ठीक, सफर तय हो रहा है। सरसब्ज़ चरागाहें आई होंगी, रास्ते में गुजर गई होंगी। अभी भी हम कोई लंबा सफर करें, अलग अलग मनाजिर आ रहे होते हैं ना, वो तो गाड़ी का सफर होता है, एयर कंडीशन, ये तो अरब की गर्मी, सहरा, तपती रेत। सब चरागाहें आहिस्ता आहिस्ता आई होंगी, खत्म हो गई होंगी। रेगिस्तान आए होंगे, खत्म हो गए होंगे। ये रेगिस्तान मैदानों में तब्दील हो रहे होंगे। जनाब हाजरा का हो सकता है कंसर्न बढ़ रहा हो, क्यूरियोसिटी बढ़ रही हो कि क्या है मंजर। सफर जारी है और फिर संगलाख चट्टानों के बाद छोटे छोटे पहाड़ी सिलसिले शुरू हो गए। ऐसी पहाड़ियां जहां सरसब्ज़ व शादाबी नापैद है, जहां हर तरफ हू का आलम है, जहां ना चरिंद पसंद नजर आ रहे हैं, ना परिंद नजर आ रहे हैं, ना पानी नजर आ रहा है, ना जानवर नजर आ रहे हैं। पानी होगा तो जानवर होंगे, पानी होगा तो परिंद, पानी जिंदगी है ना, पानी नहीं है कुछ भी नहीं है। सफर जारी है, अल्लाह की खातिर जारी है। और फिर पहाड़ों की बुलंदियां भी जब खत्म हुई तो इन बुलंदियों के बाद अचानक उन्होंने देखा, नीचे देखा, चार तरफ पहाड़ियों के दरमियान एक वादी है। इस वाक़े का मेरे आपसे हर सुनने वाले से एक बड़ा इमोशनल कनेक्शन भी है। हम इससे रिलेट कर सकते हैं कि आज भी आप वो सब देखते हैं, तो जब कभी देखें मुनासिब लगे तो फिर इस दास्तान को भी सोचिएगा कि क्या अल्लाह के नबी ने की क्या शान है।
اور یہ ایگزیکٹلی میں کیا کہہ رہا ہوں یہ اگلے کچھ لمحوں میں واضح ہو جائے گا. نیچے دیکھا 4 طرف پہاڑیوں کے درمیان ایک وادی ہے, 3 نفوس قدسیہ پر مشتمل. ایک قافلہ اس وادی میں اتر گیا, اونٹنی ٹھہر گئی. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زوجہ کو اونٹنی سے اتار دیا, بچے کو زوجہ کی گود میں دے دیا. اب کیا کیا؟ اونٹنی کی نکیل پکڑی, واپسی کے لیے روانہ ہو گیا. واپسی کے لیے روانہ ہو گیا. ہائے ہائے, زوجہ نے سوال کیا, اس سوال پر بھی انسان قربان جائے, اس جواب پر بھی انسان قربان جائے. اس وادی میں ابراہیم علیہ السلام جا رہے ہیں, زوجہ کو اور چھوٹے بچے کو چھوڑ کر. زوجہ نے سوال کیا, کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام روانہ ہوئے. جناب ہاجرہ دیکھتی رہی, کس کے سہارے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ جس کے حکم پر لایا ہوں اسی کے حکم پر اسی کے سہارے چھوڑ کے جا رہا ہوں. جس کے حکم پر لایا ہوں اسی کے سہارے چھوڑ کر جا رہا ہوں. یہ سوال اور یہ جواب. آپ کی آنکھوں سے رفتہ رفتہ ابراہیم علیہ السلام اوجھل ہو گئے. اب ممکن ہے کہ اگر یہ واقعہ ذہن سے گزرا بھی ہے تو ذرا اس کو اس اینگل سے دیکھیں کہ قلب جناب ہاجرہ کا کیا عالم ہوگا اس وقت کہ چاروں طرف کوئی انسان نہیں ہے, پانی نہیں ہے, دھوپ ہے, صحرا ہے, عرب کا صحرا ہے, چھوٹا بچہ ہاتھ میں ہے اور شوہر جا رہے ہیں. کیا عالم ہوگا؟ لیکن کیوں برداشت کر رہی ہیں؟ اللہ کا حکم ہے, ٹھیک ہے, کیا کہنے ہیں, کیا کہنے ہیں. ابراہیم علیہ السلام اوجھل ہو گئے. اب جب ابراہیم علیہ السلام چلے گئے تب اچانک گویا وہ ہوش میں آئی, اور اب انہیں جیسے کسی بھی ماں کو ہوتا ہے اپنے سے زیادہ اپنے بچے کی فکر کھا گئی. اب کیا کریں؟ جیسے تیسے بچے کو کسی جھاڑی تلے رکھا, کسی کی تلاش میں روانہ ہوئی. ایک اکیلی عورت تو اس بے آب و گیا وادی میں بنا پانی کھانے کے کیسے زندہ رہ سکتی ہے؟ کیسے؟ اور ظاہر ہے جو سٹاک ہوگا وہ کوئی 100 سالوں کا سٹاک تو نہیں ہوگا, دانا پانی جو بھی لیا ہوگا. بچے کی محبت, بچے کو زندہ رکھنے کی آرزو نے ایک لمحے کے لیے جناب ہاجرہ کی اس کیفیت کو ختم کر دیا جو ان کے شوہر کے چلے جانے کے بنا پر طاری ہوئی تھی. سامنے موجود پہاڑی کی طرف روانہ ہو گئی. آئے ہے, اللہ کو کتنا پسند آیا نا یہ عمل. بہرحال جناب ہاجرہ سامنے موجود پہاڑی کی طرف روانہ ہو گئی. یہ تاریخ رقم ہو رہی ہے, جناب ہاجرہ نہیں چل رہی, یہ تاریخ رقم ہو رہی ہے قیامت تک کے انسانوں کے لیے. پہاڑی کی طرف روانہ ہو گئی, پہاڑی کی چوٹی پر گئی, چہار سو دیکھا, شاید کوئی انسان نظر آ جائے, شاید کسی کھانے کا انتظام ہو جائے, شاید 2 گھونٹ پانی مل جائے. ہر طرف نظر دوڑائی, واپس لوٹ کر آئی, پریشانی میں مزید اضافہ. کبھی چہار سو دیکھتی, کبھی پلٹ کر اپنے بچے کی طرف دیکھتی, کبھی مخالف سمت دیکھتی, مزید پریشان ہو جاتی, دوسری سمت دیکھتی, ایک نیا جذبہ پیدا ہو جاتا. بس بے چین ماں کے دل میں خیال آیا, شاید اس پہاڑی سے کچھ نظر نہیں آ رہا تو ہو سکتا ہے سامنے والی پہاڑی کے ارد گرد کوئی آبادی ہو, کچھ لوگوں, نہیں تو کچھ کھانا پینا ہی مل جائے. اس پہاڑی سے اتری ہیں, پھر کبھی آہستہ چلتی ہیں, کبھی تیز چلتی ہیں. یہ ادا بھی اللہ تعالیٰ کو کتنی پسند آئی. بہرحال کبھی آہستہ چلتی ہیں, کبھی تیز چلتی ہیں, کبھی امید پیدا ہوتی ہے تو دوڑنا شروع کر دیتی ہیں. پھر یہ سفر اس پہاڑی کی چوٹی پر ختم ہوتا ہے. اس پہاڑی پر جاتی ہیں, وہاں بھی وہی عالم, نہ آدم ذات, نہ چرند, نہ پرند, نہ زندگی کا آثار. آوازیں تھی کہ لوٹ کے انہی کی جانب آ جاتی تھی, بے اطمینانی تھی کہ اپنے انتہا کو پہنچ جاتی تھی, پلٹ کے پھر اپنے بچے کو دیکھتی. اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اپنے بچے کو زندہ رکھنا ہے, کسی طور تو زندہ رکھنا ہے. اور اسی جذبے نے گویا ان کے دل میں خیال پیدا کیا کہ جتنی دیر میں اس پہاڑی پر آئی ہوں, اگین ہو سکتا ہے سامنے والی پہاڑی کی طرف کوئی قافلہ آ گیا ہو, تو بس پھر وہی واسی, پھر وہی سفر. کبھی آہستہ جاتی ہیں, کبھی تیز جاتی ہیں, کبھی اس پہاڑی پر جاتی ہیں, کبھی اس پہاڑی پر جاتی ہیں. یہ نا امیدی اور امید کا سفر 1 نہیں, 2 نہیں, 3 نہیں, 4 نہیں, 5, 7 مرتبہ ان پہاڑیوں کے درمیان چکر لگانے پر یہ سفر ختم ہوا. اب یہ ماں ایک عجب عالم میں اپنی اولاد کی طرف دیکھتی ہے. اولاد چھوٹی ہے ابھی, بظاہر امید کی کوئی کرن نظر نہیں آ رہی, زندگی کے کوئی آثار باقی نہیں ہے, غذا کا کوئی سامان باقی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, پانی کی کوئی امید بھی نہیں ہے. اچانک ایک عجب منظر دیکھ رہا ہے.
آپ کی زوجہ نے کیا منظر دیکھا، ایک عجب منظر دیکھا کہ اس عالم میں جب یہاں سے وہاں جا رہی ہیں اور پانی کی تلاش ہے اور پانی کا کوئی امکان ہی نہیں ہے دور دور تک، اچانک آپ نے عجب منظر دیکھا. کیا دیکھا؟ دیکھا ارے جس پانی کے لیے وہ پہاڑی در پہاڑی سفر کر رہی تھی، وہ پانی تو وہاں سے جاری ہو گیا جہاں ان کا اپنا بچہ ایڑیاں رگڑ رہا تھا. پانی جاری ہوا، پریشانی کا عالم ختم ہوا، دل شکر کے جذبے سے لبریز ہوا. پانی تھا کہ تھم کے ہی نہ دیتا تھا، بس بے اختیار ماں کے منہ سے الفاظ نکلے زم زم، یعنی کہ رک جا رک جا. پانی رک گیا، پانی جاری ہو گیا. اب کیا یہ ماں جناب ہاجرہ اپنے بچے کی حفاظت کرنے میں کامیاب ہوئی؟ اور اس کے بعد اب کیا کریں گے؟ اب یہ واقعہ ہو گیا، پانی میسر بھی آ گیا اور اس وادی میں تو آ گئے. اب اسی وادی میں رہائش اختیار کرنی ہے یا اب یہاں سے آگے کا سفر کرنا ہے؟ پہلا مرحلہ، ایک مشکل مرحلہ کہ زندگی کے کوئی آثار تو ہوں، وہ مسئلہ اللہ تعالیٰ نے حل کیا. تو اب اس کی وجہ سے وہ یہیں پہ قیام کریں گی کہ اپنے یہاں پانی اور زندگی کے آثار ہیں، یا نہیں اب یہاں سے آگے چلنا ہے؟ کیا کیا انہوں نے؟ کل عرض کریں گے انشاءاللہ.